अस्सलाम वालेकुम क्लास। कैसे हैं आप लोग? सब ठीक हैं? आज हमारा थर्ड लेक्चर है कौमी आमदनी के मुख्तलिफ तस्वुरात, वेरियस कॉन्सेप्ट्स ऑफ नेशनल इनकम। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया था कि ये क्या चीज़ें हैं, इनके बेसिक कंसेप्ट दिए थे। आज हम इसको डिटेल में देखेंगे। जैसे ये लॉन्ग क्वेश्चन आता है वो भी मैंने आपको पहले बता दिया था। चलें, फर्स्ट पर है खाम मुल्की पैदावार, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। खाम मुल्की पैदावार, देखिए जैसे हमने कौमी आमदनी को डिफ़ाइन किया था कि एक साल के अंदर किसी भी मुल्क में जितनी भी अशिया व खिदमात पैदा की जाती हैं उसको हम क्या कहते हैं? कौमी आमदनी कहते हैं। ठीक है, इसी तरह खाम मुल्की पैदावार भी है, लेकिन इसके अंदर जो हम एडिशन करेंगे, जो हम इसके अंदर जिस चीज़ को शामिल करेंगे वो उस मुल्क की जोग्राफियाई हदूद होगी। यानी कि डिफ़ाइन करते हैं उसको जीडीपी अशिया व खिदमात का वो मजमुआ है जो किसी मुल्क के अफराद मुल्की वसाइल को बुरवे कार लाते हुए एक साल के अरसे में पैदा करें, खाम मुल्की पैदावार कहलाती है। ठीक है, इसके अंदर जो मेन चीज़ देखने वाली वो क्या है? किसी मुल्क के अफराद मुल्की वसाइल को जो उस मुल्क के अंदर ही हों, ठीक है, उन वसाइल को बरवे कार ला कर एक साल के अरसे में पैदा करें, खाम मुल्की पैदावार कहलाती है। लिहाजा इसमें एक मुल्क की सरहद की हदूद में, वही जो मैंने पहले आपसे बात की जोग्राफी हदूद में बयान कर रहे हैं कि उस मुल्क की सरहद की हदूद में जो अशिया व खिदमत पैदा की जाएँ वो शामिल होती हैं। इसको मुसावात की सूरत में यूँ लिखते हैं, या आगे उन्होंने उसकी मुसावात बनाई हुई है। ठीक है, आपको मैं इसको थोड़ा सा और एक्सप्लोर करके बताता हूँ। देखें, फॉर एग्जांपल एक रूम के अंदर जितनी भी चीज़ें पैदा की जाएंगी उसको हम जीडीपी का नाम दे देते हैं, क्योंकि वो एक रूम के अंदर जितने भी वसाइल होंगे उसकी मदद से वो जो चीज़ बनाई जा रही होगी वो जीडीपी कहलाएगी। उसकी रूम की क्या होगी? वो जोग्राफी हदूद होगी, ना कि वो उस रूम्स के बाहर से हम कोई चीज़ इसमें शामिल कर सकें या बाहर की कोई इनकम को हम इसमें शामिल कर सकें। जितनी भी चीज़ें एक रूम के अंदर पैदा की जाएंगी वो एक फॉर एग्जाम्पल एक रूम की क्या होगी? वो जीडीपी होगी। इसी तरह ये इसी किसी भी मुल्क की जोग्राफी हदूद के अंदर रहते हुए जो भी चीज़ पैदा की जाएगी वो उसकी क्या कहलाएगी? जीडीपी कहलाएगी या खाम मुल्की पैदावार। इसके अंदर इक्वेशन देखें, इसके अंदर इन्होंने 4 चीज़ें शामिल की हुई हैं। पहली क्या है? सर्फ। सर्फ का क्या मतलब होता है? खर्च करना। इसको हम आगे तफसील से देखते हैं वो कौन से खर्च हैं। खाम निजी मुल्की सरमायाकारी, किसी भी मुल्क के अंदर जितनी भी सरमायाकारी होगी निजी तौर पे प्राइवेट सेक्टर की या निजी मुल्क की सरमायाकारी, वो सारी इसमें क्या हो जाएगी? शामिल हो जाएगी। नंबर 3 सरकारी खर्च, गवर्नमेंट के जो खर्च होते हैं, गवर्नमेंट पैसा कहाँ खर्च करती है, उन खर्च को शामिल किया जाता है। नंबर 4 खालिश बरामदात। खालिश बरामदात क्या होती हैं? जब हम एक्सपोर्ट में से इंपोर्ट को माइनस कर देते हैं तो वो हमारे पास क्या बन जाती है? हमारी खालिश बरामदात। फॉर एग्जाम्पल एक्सपोर्ट है हमारी 20 रुपए की और इंपोर्ट जो है वो हमारी 10 रुपए की हैं। 20 में से 10 माइनस कर देंगे, कितना बचेगा? 10 बचेगा। वो जो 10 बचेगा वो हमारी खालिश बरामदात होंगी। ठीक है, आगे इन्होंने जीडीपी इक्वल टू जीएनपी माइनस नेट एनएफआई, नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। इसको हम इसमें आगे जाके खालिश कौमी पैदावार में जाके उसको तफसील से पढ़ेंगे, तब मैं आपको बताऊंगा। अब कहते हैं सर्फ कौन सा है? सर्फ में घरेलू ज़ाती अखराजात शामिल होते हैं जो कि 3 किस्म के होते हैं। पायदार अशिया जो लंबे अरसे के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, वो कौन सी होती है? फ्रिज, टीवी, एसी, बाइक, कार, जितनी भी ऐसी चीज़ें हैं, फर्नीचर वगैरह, ये क्या पायदार अशिया होती हैं जो लंबे अरसे के लिए हम जिनको इस्तेमाल कर सकें। दूसरी होती है ना पायदार अशिया, जैसे कि खुराक, लिबास। खाना खाया आपने एक दिन में, ख़त्म। कपड़े आप पहनते हैं, ख़राब हो जाते हैं, फट जाते हैं, कुछ दिनों बाद आप नया सूट सिलवा लेते हैं, तो ये क्या है? नापायदार अशिया में आ जाता है। अब इसका नेक्स्ट पेज पर मूव करते हैं। एक मिनट। ठीक है, तीसरा है खिदमात, जैसे तालीम वगैरह। अब खिदमात पर भी खर्च होता है। आप कॉलेज पढ़ने आते हैं, आप फीस पे करते हैं, तो ये क्या है? खिदमात के ऊपर आपका खर्च हो रहा है।
دوسرا ہے خام نجی ملکی سرمایہ کاری. اس میں 3 قسم کی سرمایہ کاری شامل ہوتی ہے. نمبر 1 کون سے؟ متعین کاروباری سرمایہ کاری، بزنس فکسڈ انویسٹمنٹ. جب بھی کوئی آپ کام سٹارٹ کرتے ہیں آپ کو اس کے لیے ایک فکس انویسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کو ہر حال میں کرنی پڑتی ہے. فار ایگزامپل آپ بلڈنگ بناتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بلڈنگ آپ کی ضروری ہے، آپ اس بلڈنگ کے اندر رینویشن کرتے ہیں، آپ فرنیچر لاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور کوئی چیز آپ بناتے ہیں، وہ آپ کی کیا فکس ہے، وہ آپ کو ہر حال میں کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے. یہ وہ ایک انویسٹمنٹ ہو گئی. دوسری رہائشی سرمایہ کاری. رہائشی سرمایہ کاری مطلب آپ اپنا گھر بناتے ہیں، دکان بناتے ہیں، یہ کیا یا کوئی ایسے فلیٹس وغیرہ بناتے ہیں جس میں آپ رہ سکیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کی رہائشی سرمایہ کاری ہو جائے گی. انوینٹری سرمایہ کاری. انوینٹری کا مطلب ہوتا ہے کہ جو چیز آپ بنا کر سیو کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، ایک اپنے گودام میں رکھ لیتے ہیں، وہ کیا کہلاتی ہے؟ انوینٹری کہلاتی ہے. فرم کی وہ پیداوار جو کہ تیار شدہ ہو، نیم تیار شدہ یا خام مال کی شکل میں گوداموں میں موجود ہو، انوینٹری سرمایہ کاری کہلاتی ہے. نمبر 3 سرکاری اخراجات. گورنمنٹ جتنے بھی اخراجات کرتی ہے، گورنمنٹ اسکول بناتی ہے، کالجز بناتی ہے، اس کے بعد سبسڈیز دیتی ہیں، گورنمنٹ امپلائیز کو تنخواہیں دیتی ہیں، وہ کیا ہو جائیں گے؟ سارے سرکاری اخراجات ہو جائیں گے. خالص برآمدات کے بارے میں آپ کو میں نے پہلے بتا دیا ہے. ایکسپورٹ وہ ہوتی ہیں جو آپ دوسرے ملکوں کو چیزیں بیچتے ہیں، امپورٹ وہ ہوتی ہیں جو آپ دوسرے ملکوں سے چیزیں خریدتے ہیں. جب ہم ان دونوں کا ڈفرنس لے لیں گے تو وہ کیا بن جائے گی؟ خالص برآمدات بن جائیں گی. وہ نیگیٹو بھی ہو سکتی ہیں، وہ پازیٹیو بھی ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے. نیگیٹو کب ہوں گی؟ جب آپ کی درآمدات زیادہ ہوں گی. منفی کب ہوں گی؟ جب آپ کی درآمدات زیادہ ہوں گی، برآمدات کم ہوں گی. جب آپ کی برآمدات زیادہ ہوں گی، درآمدات کم ہوگی، تو وہ کیا ہو جائے گی؟ آپ کی مثبت ہو جائے گی، ٹھیک ہے. اب دوسرا کنسیپٹ ہے خام قومی پیداوار یا خام مرکب پیداوار، جی این پی. یہ ساری ڈیفینیشن خالص ملکی پیداوار والی ہی ہے، لیکن اس کے اندر ایک تھوڑی سی ایڈیشن ہے. اس کے اندر ہم شامل کریں گے کہ اس ملک کے اندر جو اس کے وسائل ہیں اس کی مدد سے جو ہم چیزیں پیدا کرتے ہیں، اور جو باہرلے ملک کے جو وسائل ہیں اس کو استعمال کر کے ہم جو چیزیں پیدا کرتے ہیں ان کی جو مالیت ہوتی ہے وہ کیا کہلائے گی؟ خام قومی پیداوار کہلائے گی. اس کی ایگزامپل میں نے آپ کو پچھلے لیکچر میں بھی دی تھی کہ جو پاکستانی دوسرے ملکوں میں کام کر رہے ہیں اور جو غیر ملکی پاکستان میں کام کر رہے ہیں، ہم ان کی آمدنیوں کا ڈفرنس لیں گے. اس کو بھی اگر ہم جی ڈی پی کے اندر کر لیں گے، ایڈ کر لیں گے، تو وہ کیا ہو جائے گی؟ ہماری خام قومی پیداوار ہو جائے گی. اب اس کو ریڈ کرتے ہیں. کہتے ہیں اشیاء و خدمات کی مقدار کا وہ مجموعہ جو کسی قوم کے افراد ایک سال کے عرصہ وقت میں پیدا کریں تو وہ خام قومی پیداوار کہلاتی ہے. اب یہ دیکھیں یہاں تک جو ڈیفینیشن میں نے پڑھی ہے یہ جی ڈی پی والی ہے، خالص قومی پیداوار والی ہے. آگے دیکھیں کیا کہتا ہے لہٰذا قومی وسائل چاہے وہ ملک کی حدود میں ہوں یا بیرونی ملک کی مدد سے ایک سال کے دوران پیدا کردہ اشیاء خدمات کے مجموعے کو خام قومی پیداوار کہتے ہیں. دیکھیں وسائل، انسان بھی ایک کیا ہے؟ وسائل ہے. اس کو ہم کیسے استعمال کریں گے؟ یہ کہ انسان بھی کیا وسائل ہے. جتنے بھی پاکستانی دوسرے ملکوں میں کام کر رہے ہیں وہ کیا ہمارے وسائل ہیں. تو وہ وہاں جو کام کر رہے ہیں وہ اپنی انکم پاکستان میں بیچتے ہیں، ریمیٹنس بیچتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ہم ڈفرنس لے لیتے ہیں. اور جو غیر ملکی پاکستان میں کام کر رہے ہیں تو وہ اس کو ہم جمع کر لیتے ہیں اپنی جی ڈی پی کے اندر، تو وہ ہماری خام قومی پیداوار بن جاتی ہے. نیکسٹ پیج پر موو کرتے ہیں. 23 خام ملکی پیداوار میں جب ہم بیرون ملک سے وصول شدہ عاملین کی خالص آمدنی کو شامل کریں تو وہ خام قومی پیداوار بن جاتے ہیں. یہ دیکھیں اب آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا، وہی بات جو میں نے آپ کو کہی ہے. خام قومی پیداوار کیسے نکالتے ہیں؟ صرف وہی پیچھے والی جی ڈی پی والی بات، خام نجی ملکی سرمایہ کاری، سرکاری خرچ، خالص برآمدات، پلس یہ دیکھیں جمع کر رہے ہیں بیرون ملک سے عاملین کی حاصل شدہ خالص آمدنی. خالص آمدنی کیسے نکلتی ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. جو پاکستانی دوسرے ملکوں میں کام کر رہے ہیں اور جو غیر ملکی پاکستان میں کام کر رہے ہیں ان کی انکم کا جو ہم ڈفرنس سے لیتے ہیں وہ ہماری خالص آمدنی بن جاتی ہے، ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیں جی این پی کیسے نکالی. یہاں سے دیکھیں سی پلس آئی پلس جی پلس ایکس مائنس ایم پلس این ایف آئی. این ایف آئی کا مطلب ہے نیٹ فیکٹر انکم، نیٹ فیکٹر انکم فرام یا نیٹ فارن انکم ابراڈ، ٹھیک ہے. بیرون ملک سے حاصل شدہ عاملین کی خالص آمدنی این ایف آئی کہلاتی ہے. قومی عاملین پیدائش کی غیر ملکیوں سے وصول شدہ رقوم غیر ملکی عاملین پیدائش کا ملکی وسائل سے
शुदा रकम, वही बात है कि हम अपनी जो गैर मुल्की पाकिस्तान में काम कर रहे हैं और जो पाकिस्तानी दूसरे मुल्कों में काम कर रहे हैं उनकी इनकम को जब माइनस कर लेते हैं, वो एक ही बात उसने की हुई है। ठीक है, ये आगे उसने उसको मजीद डिफाइन किया हुआ है, ये आप अपनी बुक्स जब लेंगे तो उसमें आप रीड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं खालिश मुल्की पैदावार, एनडीपी और खालिश कौमी पैदावार। इन दोनों डेफिनेशन जो हमने पहले पढ़ी है, जीडीपी और जीएनपी पढ़ी है, तो इसके अंदर से हम जस्ट अपने डेप्रिसिएशन अलाउंसेस को मिनहा कर देंगे तो वो खालिश कौमी पैदावार बन जाएगी। दोबारा बताता हूँ, जब जीडीपी में से डेप्रिसिएशन अलाउंसेस या फरसूदगी या शिकस्त व रेखत के अखराजात को माइनस कर देंगे तो वो क्या बन जाएगी, एनडीपी बन जाएगी। और जब हम जीएनपी में से खाम कौमी पैदावार में से फरसूदगी के अलाउंस को माइनस कर देंगे तो वो क्या बन जाएगी, खालिश कौमी पैदावार बन जाएगी। ठीक है, ये सारी बात वही है। आप इसको एक बार पीछे से जब रीड करेंगे तो उसके साथ इसको ऐड कर लेंगे तो ये आपके ये 4 डेफिनेशन हो जाएंगी। अब 5वीं में कौमी आमदनी को एक अलग तरीके से डिफाइन किया हुआ है, जिसके अंदर वो सब्सिडी और टैक्सेस को भी साथ बात करेगा। क्या है वो, हम इसको रीड करते हैं। हमने खाम कौमी पैदावार के तस्वर की वजाहत की है। अगर खाम कौमी पैदावार में से अमल फरसूदगी के अखराजात निकाल दिए जाए तो वो बाकी खालिश कौमी पैदावार बन जाती है। ये वाली ऊपर वाली बात इसने यहाँ तक की है। अब आगे क्या कहते हैं, इस खालिश कौमी पैदावार में बिलावास्ता टैक्स यानी कस्टम ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी, बिक्री टैक्स वगैरह शामिल होते हैं। अगर खालिश कौमी पैदावार में से ये तमाम बिलावास्ता टैक्स मिनहा कर दिए जाए, मतलब कि इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, वो कौन से होंगे, आपके कस्टम ड्यूटी भी हैं, वो उसने ऊपर बताए हुए हैं सारे, ठीक है, और आने भी हैं। सब्सिडीज को क्या करेंगे, जमा कर लेंगे। आने क्या होते हैं, सब्सिडी क्या होते हैं, मैं आपको बता दूं कि सब्सिडी होती क्या। सब्सिडी का मतलब होता है कि जब गवर्नमेंट किसी चीज़ को ख़रीदने में आपको आसानी दे तो वो क्या कहलाती है, सब्सिडी कहलाती है। आप देहात से, विरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपकी वहीं की एग्जांपल देता हूँ। जब आप खाद खरीदते हैं तो उसके साथ आपको कुछ रियायत दी जाती है। वो जो रियायत मिलती है आपको गवर्नमेंट देती है। फॉर एग्जांपल, वैसे जो खाद की बोरी की कीमत है फॉर एग्जांपल 2000 है, ठीक है, अगर गवर्नमेंट उसके ऊपर 300 रुपये सब्सिडी दे देती है तो वो आपको 1700 रुपये की मिलेगी। ठीक है, ये क्या होती है, 300 रुपये क्या दिए गवर्नमेंट ने, क्या दिया, सब्सिडी दी है, आने दी है। दूसरी आपको एक एग्जांपल देता हूँ मैं इसकी, यूटिलिटी स्टोर। यूटिलिटी स्टोर के ऊपर जितनी भी आपको चीज़ें मिलती हैं वो आम मार्केट से या आम दुकान की निस्बत क्या मिलती हैं, सस्ती मिलती हैं। तो ये क्या चीज़ होगी, वो भी आपकी, वो गवर्नमेंट क्या दे रही है, इस पर सब्सिडी दे रही है। तो जैसे रमज़ान के अंदर चीनी यूटिलिटी स्टोर पर तकरीबन 68 रुपये किलो थी और आम मार्केट के अंदर 80 रुपये किलो थी। ये जो 12 रुपये एक किलो के ऊपर थे वो क्या थी, वो सब्सिडी थी जो गवर्नमेंट दे रही थी। ठीक है, ये आने होते हैं। अगर कौमी आमदनी से बिलवास्ता टैक्स को माइनस कर दें, मिनहा कर दें और आने को जमा कर लें तो बाकी क्या बन जाती है हमारी, खालिश, हाँ, खाम कौमी पैदावार रह जाती है जो कि आमलीन पैदाइश के मुआवजों यानी लगान, उजरत, सूद और मुनाफे का मजमुआ होती है, या अशिया व खिदमात की बाजारी कीमत के लिहाज से इनकी मालियत के क्या हो जाती हैं, वो बराबर हो जाती हैं। आपको पता है ज़मीन का मुआवजा क्या होता है, लगान होता है। ठीक है, मजदूर को क्या मिलती हैं, उजरतें मिलती हैं, मजदूरी मिलती है। सूद का क्या होता है, सरमाया का क्या मिलता है आपको, सूद मिलता है। और तंजीम का क्या होता है, मुनाफा होता है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं शख्सी आमदनी या पर्सनल इनकम। बहुत सिंपल है पर्सनल इनकम। एक फर्द, आपकी ही एग्जांपल देता हूँ, आप आपके मुख्तलिफ ज़राए हैं आमदन के, आप अपने तमाम ज़राए को इस्तेमाल करके जितनी भी इनकम हासिल करते हैं वो आपकी शख्सी आमदनी कहलाती है। ठीक है, उम्मीद आपको समझ आ गई होगी, बहुत सिंपल है ये। शख्सी आमदनी से मुराद वो आमदनी जो अफराद अलहदा तौर पर साल भर में कमाते हैं। जैसे आप कमाते हैं, आपके अबू कमाते हैं, आपका कोई बड़ा भाई काम करता है वो कमाता है, वो क्या होगी, उसकी अपनी शख्सी आमदनी होगी। मसलन एक डॉक्टर साल भर में 15 लाख कमाता है तो ये उसकी क्या शख्सी आमदनी होगी। शख्सी आमदनी में दर्जे रकूमात होती हैं, वो कौन कौन सी होती हैं, शख्सी आमदनी में इंतकाली अदायगियाँ भी शामिल होती हैं। यानी इंतकाली अदायगियाँ वो अदायगियाँ जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं, आपको बगैर कोई मेहनत किए मिलती हैं। वो कौन सी होती हैं, मसलन ज़कात, आपको अगर ज़कात
جو غریب مستحق ہیں ان کو جو زکوٰۃ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، خیرات دی جاتی ہے، صدقات دیے جاتے ہیں، وظائف دیے جاتے ہیں، اسکالرشپ وغیرہ، پینشن دی جاتی ہے، تحائف دیے جاتے ہیں، امداد دی جاتی ہے، یہ کیا ہوتی ہیں؟ ساری ہماری کیا ہوتی ہیں؟ ٹرانسفر پیمنٹ ہوتی ہیں، حالانکہ یہ رقم خام قومی پیداوار میں شامل نہیں ہوتی۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ کہ کیوں شامل نہیں ہوتی؟ کیونکہ یہ پہلے ہی کسی اور فرد کی انکم میں ایڈ ہو چکی ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل میں کسی کو زکوٰۃ دیتا ہوں، میں نے اپنی انکم میں سے دی ہے، تو جو میں زکوٰۃ فار ایگزامپل 100 روپے 200 روپے دے رہا ہوں، تو وہ جو زکوٰۃ 100-200 روپے وہ میری آمدنی میں یا خام میری قومی آمدنی میں کیا ہوگی؟ وہ شامل ہے۔ اس وجہ سے یہ ہم اس کو قومی آمدنی میں دوبارہ شامل نہیں کریں گے۔ اگر دوبارہ شامل کر دیتے ہیں تو وہ کیا ہو جائے گی؟ ڈبل کاؤنٹنگ ہو جائے گی، دوہری گنتی ہو جائے گی۔ اس کو ہم آگے دیکھیں گے۔ کہتے ہیں پیمنٹ ریسیوڈ بائی این انڈیویجول وداؤٹ پرفارمنگ اینی ایکٹیویٹی، کہتے ہیں وہ انکم، وہ پیمنٹ جو کسی فرد کو ملتی ہے بغیر کسی مشقت کیے، وہ کیا کہلاتی ہیں؟ ٹرانسفر پیمنٹ کہلاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب نمبر 2 کہتے ہیں شخصی آمدنی میں براہ راست ٹیکس بھی شامل ہوتے ہیں۔ آپ کے اوپر جو ٹیکس لگتا ہے، آپ کے اوپر انکم ٹیکس لگتا ہے یا آپ کے اوپر پراپرٹی ٹیکس لگتا ہے، وہ کیا ہوگا؟ آپ کا براہ راست ٹیکس ہوتا ہے۔ براہ راست ٹیکس وہ ہوتا ہے جو آپ ہی پے کرتے ہیں، کوئی اور اس کو پے نہیں کر سکتا۔ بس شخصی آمدنی سے مراد کسی شخص کی وہ تمام آمدنی ہے جو کہ ٹیکس وغیرہ ادا کرنے سے پہلے اسے حاصل ہوتی ہے۔ میری آمدنی 45,000 ہے، اگر میرے اوپر 5,000 ٹیکس لگ جاتا ہے تو وہ میری پرسنل انکم کے اندر ہوگا، ٹھیک ہے۔ شخصی آمدنی میں مشترکہ سرمایہ کی کمپنیوں کے ایسے منافع جات شامل نہیں ہوتے جو حصہ داروں میں تقسیم نہ کیے گئے ہوں، جبکہ ایسے منافع جات قومی آمدنی میں شامل ہوتے ہیں۔ مشترکہ سرمایہ کی کمپنیز کے اندر 2 طرح کے منافع ہوتے ہیں۔ جو ایک منافع ہوتا ہے تقسیم شدہ، یعنی کہ جو شیئر ہولڈرز ہیں، جن لوگوں نے مل کے سرمایہ لگایا ہے تو ان کے درمیان ڈسٹریبیوٹ کر دیا جاتا ہے۔ دوسرا ہوتا ہے وہ سرمایہ، وہ منافع جو دوسروں کے درمیان تقسیم نہیں کیا جاتا۔ وہ کیوں نہیں کیا جاتا وہ آگے میں تفصیل سے آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے۔ ایسے منافع جات جو قومی آمدنی میں شامل ہوتے ہیں۔ نمبر 4 سماجی تحفظ کی کٹوتی سرکاری اور غیر سرکاری ملازمت سے ان کی تنخواہوں کی ادائیگی کے وقت کی جاتی ہے تاکہ ریٹائرمنٹ پر فائدہ ملے۔ جتنے بھی پرماننٹ پرائیویٹ سیکٹر میں جو امپلائیز ہوتے ہیں یا گورنمنٹ سیکٹر کے اندر ہوتے ہیں، ان کی انکم کے اندر سے کچھ پیسے منتھلی بیسس پر کٹتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ سوشل سیکورٹی ان کی ہیلتھ کے لیے بھی ہوتے ہیں، یا ان کو اولڈ ایج میں یعنی کہ جب وہ ریٹائر ہو جائیں تو ان کو جو پینشن دی جاتی ہے وہ سارے اس کے اندر آ جاتے ہیں پیسے۔ کہتے ہیں پس شخصی آمدنی کا مجموعہ، آگے انہوں نے اس کا فارمولہ دیا ہوا ہے، اگر آپ اس کو غور کریں یہ دیکھیں، قومی آمدنی جمع انتقالی ادائیگیاں، براہ راست ٹیکس، مشترکہ سرمایہ کی کمپنیوں کی غیر تقسیم شدہ منافع جات مائنس سماجی تحفظ کی ادائیگیاں مائنس کارپوریٹ آمدنی ٹیکس، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا فارمولہ ہے۔ نمبر 7 قابل تصرف شخصی آمدنی ڈسپوزیبل پرسنل انکم۔ سمپل آسان لفظوں میں اگر شخصی آمدنی کے اندر سے ہم براہ راست ٹیکس کو مائنس کر دیں تو قابل تصرف شخصی آمدنی بن جاتی ہے۔ دوبارہ اگزامپل دیتا ہوں، میری انکم 45,000 ہے، اگر اس کے اوپر مجھے 5,000 پہ انکم ٹیکس لگتا ہے تو جو میں 5,000 اس میں سے پے کر دوں گا تو میرے پاس کتنے پیسے بچے؟ 40,000۔ جو 40,000 میرے پاس بچیں گے وہ کیا ہوگی؟ میری قابل تصرف شخصی آمدنی ہوگی، اسے میں اب کہیں بھی اپنی مرضی سے خرچ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ خود ریڈ کر لیجئے گا، یہی باتیں لکھی ہیں جو بھی میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ یہ دیکھیں آگے اس کا انہوں نے فارمولہ دیا، میں فارمولے پر ڈائریکٹ آ جاتا ہوں۔ دیکھیں قابل تصرف شخصی آمدنی اکول ٹو شخصی آمدنی مائنس براہ راست ٹیکس، وہی جو میں نے آپ کو بتایا کہ 5,000 میرے پر ٹیکس لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو وائی ڈی بنتی ہے وہ میرے پاس ڈسپوزیبل انکم بچتی ہے۔ یہ آگے انہوں نے ایک گوشوارہ بتایا ہوا ہے، یہ آپ اپنی بک میں سے ایک بار اس کو ریڈ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا ٹاپک یہاں تک تھا، یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، یہ امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ سوال ہے، یہ دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں، یہ سوال کس طرح سے آتا ہے؟ سوال آتا ہے کہ قومی آمدنی سے کیا مراد ہے اور قومی آمدنی کے مختلف تصورات کو بیان کریں۔ بہت آسان سوال ہے، ڈیفینیشنز کی طرح ہیں، آپ اس کو ریڈ کر لیں۔ اگر آپ کو اس میں کوئی ایشو ہو اس ٹاپک میں، آپ مجھے پرسنل واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اپنا خیال کیجیے گا، لیکن اللہ حافظ۔